سيدة فاطمة رضي الله تعالى عنها جناب توفيق الإمام حسن الإمام محمد رضي الله تعالى عنهما جناب شهيد كربلاء ميدان جناب بغداد شيخ سلطان أولياء شيخ عبد الصمد جناب رحمة الله جناب هندوستان کے انجینئر ولی خواجہ غنی نواز کے نام پر ڈھکن جی خان خواجہ بندہ نواز کے نام پر ڈھکن نام پر کوئی گوری کے لیے سے کرنا ہے نام پر کوئی نام پر شام پر امام کے لیے نام پر لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ اکبر قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد فاطمہ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے نام پر فاطمہ امام حسین امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے نام سے فتح علم بغداد علی عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے نام سے فتح شہید کربلا میدان نام سے فتح بغداد کے تیران سلطان الاولیاء شیخ عبدالخالق جلال رحمۃ اللہ کے نام سے فتح بسم اللہ الرحمن الرحیم علی ان اولیاء ولا حقوق کے نام سے فتح سلطان الاولیاء شیخ عبدالخالق جلال رحمۃ اللہ کے نام سے فتح تمام ملائکہ الہی الذین آمنوا وسلموا تسلیما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم لا اله الا الله محمد رسول الله مولا مشکل پوشا کی دوسرا حبیب